فصل ويكره للمصلي أن يعبث بثوبه أو بجسده لقوله عليه السلام إن الله تعالى كره لكم ثلاثا وذكر منها العبث في الصلاة ولأن العبث خارج الصلاة حرام فما ظنك في الصلاة ولا يقلب الحصى لأنه نوع عبث إلا أن لا يمكنه من السجود فيسويه مرة لقوله عليه السلام مرة يا أبا ذر وإلا فذر ولأن فيه إصلاح صلاته. فصل ويكره للمصلي أن يعبث بثوبه أو بجسده. اس فصل میں مکروہات نماز کو بیان کریں گے صاحب ہدایہ بھائی. کہتے ہیں وَيُكْرَهُ لِلْمُصَلِّ اور مکروہ ہے نمازی کے لیے أَنْ يَعْبَثَ بِثَوْبِهِ أَوْ بِجَسَدِهِ. عبث کہتے ہیں بیکار اور لا یعنی کام کرنا، بیکار اور لا یعنی کام کرنا یعنی کھیلنا. اور مکروہ ہے نمازی کے لیے کہ أَنْ يَعْبَثَ بِثَوْبِهِ أَوْ بِجَسَدِهِ، یہ کہ وہ کھیلے اپنے کپڑوں کے ساتھ، او بجسدہ یا اپنے جسم کے ساتھ. کپڑوں کے ساتھ کھیلتا ہے، مثلا کپڑے کبھی ایک طرف ہاتھ سے ان کو صحیح کرتا ہے، کبھی دوسری طرف سے صحیح کرتا ہے. یا جسم کے ساتھ کھیلتا ہے، مثلا بار بار سر کے بالوں کو ہاتھ لگا رہا ہے یا بار بار جسم پر کھجلی بغیر ضرورت کے کر رہا ہے وغیرہ بھائی. تو یہ اس کے لیے مکروہ ہے نمازی کے لیے. لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے ان اللہ تعالی کرہ لکم، کہ اللہ تعالی نے ناپسند کیا ہے تمہارے لیے ثلاثن، تین چیزوں کو. ان اللہ تعالی کرہ لکم، کہ اللہ تعالی نے ناپسند کیا ہے تمہارے لیے تین چیزوں کو. وذکر منها العبث فی الصلاۃ، اور ان میں حضور علیہ السلام نے ایک عبث فی الصلاۃ کو بھی ذکر فرمایا. ان تین چیزوں میں سے ایک کس کو ذکر فرمایا؟ عبث فی نماز میں بیکار لا یعنی کام کر رہے ہیں نماز میں کھیلنا. وَلِأَنَّ الْعَبَثَ خَارِجَ الصَّلَاةِ حَرَامٌ. آگے صاحب ہدایہ دلیل، دوسری عقلی دلیل بھی دے رہے ہیں. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ عبث نماز سے باہر حرام ہے. فما ظنك في الصلاۃ، تو نماز کے اندر تمہارا کیا گمان ہے، کہ یعنی اس میں تو بطریق اولا کیا ہوگا؟ حرام ہوگا. ولا يقلب الحصى، حصى جمع ہے حصات کی، اور یہ کنکری کو کہتے ہیں. ولا يقلب الحصى، اور کنکریوں کو نہ الٹے پلٹے. قلب يقلب تقلیب کا معنی ہے الٹنا پلٹنا. ولا يقلب الحصى، اور کنکریوں کو نہ الٹے پلٹے. لأنه نوع عبث، اس لیے کیونکہ یہ بھی کیا ہے؟ ایک قسم کا عبث کام ہے، بیکار کام ہے. الا اللہ يمكنه من السجود، مگر یہ کہ اس کے لیے نماز پڑھنے والے کے لیے ممکن نہ ہو سجدہ. فَيُسَوِّيهِ مَرَّةً، تو پھر ان کنکریوں کو کیا کر دے؟ ایک دفعہ برابر کر دے. لِقَوْلِهِ علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے کہ مَرَّةً یا أَبَا ذَرْ وَإِلَّا فَذَرْ، کہ ایک مرتبہ اے ابو ذر، وَإِلَّا فَذَرْ ورنہ اسے چھوڑ. وَإِلَّا اَيْ وَإِلَّمْ يَكُنْ كَذَلِكَ، کہ ایک مرتبہ ابو ذر یعنی ایک مرتبہ کنکریوں کو سیدھا کر لو. وَإِلَّا فَذَرْ، اور ورنہ چھوڑ دو بھائی. وَلِأَنَّ فِيهِ إِصْلَاحَ صَلَاتِهِ، یہاں سے دوسری عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ. کہتے ہیں اس لیے اس کی گنجائش اس لیے ہے کنکریوں کو ایک دفعہ سیدھا کرنے کی، کیونکہ اس کے اندر اس نماز پڑھنے والے کی نماز کی اصلاح ہے، نماز وہ آرام سے پڑھ سکے گا بھائی. وَلَا يُفَرْقِعُ أَصَابِعَهُ، اور انگلیاں نہ چٹخائے. نماز پڑھنے والا انگلیوں کو نہ چٹخائے. انگلیاں چٹخانا بھئی یہ آپ جانتے ہیں کہ انگلیوں کو پیچھے کی طرف موڑا جائے یہاں تک کہ ان میں سے آواز نکلے، یہ ہے انگلیاں چٹخانا. اور یاد رکھیے یہ نماز کے اندر جیسے مکروہ ہے، اسی طرح نماز سے باہر بھی یہ ناپسندیدہ ہے، خصوصاً آداب مجلس کے خلاف ہے. تو کہیں مجلس میں بیٹھا ہو تو انسان کو اس سے اجتناب کرنا چاہیے. ولا يفرقع اصابعه، اور اپنی انگلیاں نہ چٹخائے، لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے لا تفرقع اصابعک وانت تصلی، کہ تو اپنی انگلیاں نہ چٹخا اس حال میں کہ تو نماز پڑھ رہا ہو، ولا يتخصر، اور نماز پڑھنے والا تخصر بھی نہ کرے۔ تخصر بھائی وہ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وَهُوَ وَضْعُ الْيَدِ عَلَى الْخَاصِرَةِ، اور وہ ہاتھ کو رکھنا ہے خاصرہ پر۔ خاصرہ کہتے ہیں یہ کمر اور پیٹ کی جو اطراف ہیں، پہلو ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ پہلو بھائی، اور یہ پسلیوں سے نیچے جو اطراف ہیں کمر کی، دونوں جانب بھائی، دونوں جانب، تو ان پر انسان کبھی ہاتھ رکھ لیتا ہے دونوں بھائی، سمجھ میں آیا؟ خصوصاً عورتوں کو اگر دیکھا ہوا لڑتے ہوئے یہاں ہاتھ رکھ لیتی ہیں، تو یہ ہے تخاصر بھائی، یہ کیا ہے؟ تخاصر، اور اس سے منع کیا گیا ہے بھائی، تخاصر ہے یہ اور اس سے منع کیا گیا ہے۔ تو کہتے ہیں وَهُوَ وَضْعُ الْيَدِ عَلَى الْخَاصِرَةِ، اور وہ ہاتھ کا رکھنا ہے پہلو پر، لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ نَهَى عَنِ الْاخْتِصَارِ فِي الصَّلَاةِ، اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے نماز میں اس اختصار سے منع فرمایا ہے۔ وَلِأَنَّ فِيهِ تَرْكَ الْوَضْعِ الْمَسْنُونِ، دوسری عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں، اور اس لیے کیونکہ اس کے اندر مسنون وضع کو چھوڑنا ہے، مسنون جو طریقہ ہے اس کو چھوڑنا ہے بھائی، مسنون طریقہ تو یہ کیا تھا؟ ہاتھوں کو باندھا جائے، نہ یہ کہ پہلو پر رکھے۔ ولا یلتفتو، التفتا یلتفتو کے معنی ہوتے ہیں دائیں بائیں منہ کرنا بھائی، منہ کو، چہرے کو دائیں بائیں موڑنا، ولا یلتفتو، اور دائیں بائیں چہرے کو نہ موڑے، لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے قول کے، لو علم المصلی من یناجی ملتفتا، اگر جان لے نماز پڑھنے والا من یناجی، کہ وہ کس سے مناجات کر رہا ہے، یعنی کس کے ساتھ، کس سے دعا کر رہا ہے، ملتفت، تو وہ البتہ دائیں بائیں منہ نہ موڑتا۔ اگر نمازی کو علم ہو کہ وہ کس ذات سے مناجات کر رہا ہے تو وہ دائیں بائیں منہ نہ موڑے۔ وَلَوْ نَظَرَ بِمُؤْخِرِ عَيْنَيْهِ يَمْنَةً وَيَسْرَةً مِنْ غَيْرِ أَنْ يَلْوِيَ عُنُقَهُ لَا يُكْرَهُ، اور اگر دیکھا، بِمُؤْخِرِ عَيْنَيْهِ، مؤخر کہتے ہیں کنارے کو، کنارے کو، اور اگر نماز پڑھنے والے نے دیکھا بِمُؤْخِرِ عَيْنَيْهِ، اپنی دونوں آنکھوں کے کناروں سے یعنی گوشہ چشم سے، یمنتاً و یسرتاً، دائیں اور بائیں طرف، من غیر ان یلوی عنقہ، لوا یلوی کے معنی ہوتے ہیں گردن موڑنے کے، بغیر اس کے کہ وہ اپنی گردن موڑے، لا یکرہ، تو یہ مکروہ نہیں، لأنہ علیہ السلام کان یلاحظ اصحابہ فی صلاتہ بمقعینیہ، اس لیے کیونکہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو ملاحظہ فرماتے تھے، یعنی ان پہ نگاہ رکھتے تھے، فی صلاتہ، اپنی نماز میں، بمقعینیہ، اپنے گوشہ چشم سے بھائی، اپنے گوشہ چشم سے ان پہ نگاہ۔ اچھا بھائی یہاں آپ نے پڑھا کہ نماز میں دائیں بائیں گردن نہیں موڑنی چاہیے، دائیں بائیں منہ نہیں کرنا چاہیے، اور اگر گوشہ چشم سے دیکھے تو یہ بغیر گردن کو موڑے تو یہ مکروہ بھی نہیں ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی کہ گردن موڑنے سے تو نماز نہیں ٹوٹے گی، لیکن اگر قبلے سے انسان کا سینہ پھر گیا، تو سینہ اگر قبلے سے پھر جائے تو اس صورت میں نماز ٹوٹ جائے گی بھائی، سینہ لہذا قبلے سے نہیں پھرنا چاہیے بھائی۔ وَلَا يُقْعِي وَلَا يَفْتَرِشُ ذِرَاعَيْهِ، اور نماز پڑھنے والا نماز میں اقعا بھی نہ کرے۔ اقعا کہتے ہیں کتے کی طرح بیٹھنا، وہ یہ کہ انسان زمین پر اب بیٹھے اس طرح، اپنے دونوں کلہے زمین پر رکھ دے، اپنے دونوں کلہے زمین پر رکھ دے، اپنے سامنے اپنے پاؤں جو ہیں رانوں کو، گھٹنوں کو، یوں کہیں گھٹنوں کو سینے کے ساتھ ملا لے، گھٹنوں کو سینے کے ساتھ ملا لے تو دونوں پاؤں کے دیکھو تلوے جو ہیں وہ زمین پر ہوں گے، دونوں پاؤں کے تلوے، اور پنڈلیاں رانوں کے ساتھ ملی ہوئی ہوں گی، اور رانے پیٹ کے ساتھ ملی ہوئی ہیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور اسی حالت میں اپنے دونوں ہتھیلیوں کو آگے زمین پر رکھ لے، اپنی دونوں ہتھیلیوں کو زمین پر رکھ لے۔ صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ یہ ہے اقعا اور اس سے منع کیا گیا ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں ولا یقعی، اور نماز پڑھنے والا نماز میں اقعا نہ کرے، یعنی کتے کی طرح نہ بیٹھے۔ ولا یفترش ذراعیہ، اور نہ بچھائے اپنی ذراعیں، یعنی کوہنیوں سے لے کر جو ہتھیلی تک بازو کا حصہ ہے، ان ذراعین کو زمین پر نہ بچھائے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ عورتوں کی نماز کا یہ طریقہ ہے، کیونکہ اس میں ستر زیادہ ہے، البتہ مردوں کو اپنے بدن کو خوب کھول کر رکھنا چاہیے۔ عورتیں سجدہ کریں تو وہ کیا کریں گی؟ اپنے یہ کوہنی سے بازو تک، کوہنی سے ہتھیلی تک کا جو بازو کا حصہ ہے وہ اس کو زمین پر بچھائیں گی، جبکہ مرد کیا کریں گے؟ اس حصے کو زمین سے بلند رکھیں گے۔ تو حدیث میں آیا ہے تو ولا یفترش ذراعیہ، اور اپنے ذراعین کا زمین پر نہ بچھائے۔ لقول ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ، بوجہ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کے قول کے وہ فرماتے ہیں نہانی خلیلی عن ثلاث، کہ مجھے منع کیا میرے خلیل نے، عن ثلاث، کتنی چیزوں سے؟ تین چیزوں سے میرے خلیل نے مجھے منع کیا۔ ان قرآن نقردی کی، ایک یہ کہ میں چونچ ماروں نقرد دیک، دیک کہتے ہیں مرغے کو، مرغے کی چونچ مارنے کی طرح، یہ کنایا ہے جلدی سے سجدہ کرنا۔ مثلا انسان سجدے میں جائے اور ماتھا زمین پر رکھا، پھر ساتھ ہی فوراً اٹھا لیا، تو یہ چونچ مارنے کی طرح ہی ہوا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو حضور علیہ السلام نے اسے منع فرمایا کہ انسان نماز میں سجدہ کرتے ہوئے مرغے کی طرح چونچ مارے، یعنی جلدی سے کرے۔ تو انہوں نے منع کیا مجھے اس سے کہ ان قرآن نقرت دی، کہ میں چونچ ماروں مرغے کی طرح چونچ مارنا۔ وَأَنْ اُقْعِيَ اِقْعَاءَ الْقَلْبِ، اور اس بات سے کہ میں بیٹھوں اِقْعَاءَ الْقَلْبِ، کتے کی طرح بیٹھنا، اس سے بھی منع فرمایا ہے۔ وَأَنْ اِفْتَرِشَ اِفْتِرَاشَ الثَّعْلَبِ، اور یہ کہ میں ہاتھ بچھاؤں، لومڑی کی طرح ہاتھ بچھانا، اس سے بھی حضور علیہ السلام نے منع فرمایا ہے۔ تو یاد رکھیے یہ اس حالت پر بیٹھنے سے منع کیا گیا، اور اسی طرح ہاتھ زمین پر بچھانے سے منع کیا گیا۔ یہ وہ صورتیں ہیں جب بغیر عذر کے انسان اس طرح کرے، اس سے منع۔ ہاں اگر عذر ہو پھر جس طرح سہولت کے ساتھ بیٹھ سکے بیٹھنے کی اجازت ہے بھائی۔ والاقعاء، دیکھیے وہی تفسیر اب اقعاء کی صاحب ہدایہ بھی کرنے لگیں۔ والاقعاء ان یضع الیتیہ علی الارض، اقعاء یہ ہے کہ نماز پڑھنے والا رکھے اپنی سرین کو، یعنی اپنی دونوں کولہوں کو، علی الارض، زمین پر، وینصب رکبتیہ نصبا، اور کھڑا کرے اپنے دونوں گھٹنوں کو نصباً، کھڑا کرنا۔ ہوا صحیح، یہی قول صحیح۔ سمجھ میں آئے بھائی؟ وہی تفسیر بیان کر دی کہ دونوں گھٹنے کھڑے ہوں بھائی۔ وَلَا يَرُدُّ السَّلَامَ بِلِسَانِهِ، اور نماز پڑھنے والا جواب نہ دے سلام کا اپنی زبان سے، لِأَنَّهُ كَلَامٌ، کیونکہ یہ کیا ہے؟ کلام ہے، اور اس سے تو نماز ہی فاسد ہو جائے گی۔ وَلَا بِيَدِهِ، اور نہ اپنے ہاتھ سے، لِأَنَّهُ سَلَامٌ مَعْنًا، اس لیے کیونکہ یہ بھی کیا ہے؟ معنی کے اعتبار سے سلام ہی ہے۔ حَتَّى لَوْ صَافَحَ بِنِيَّةِ تَسْلِيمِ تَفْسُدُ صَلَاتُهُ، یہاں تک کہ اگر اس نے مصافحہ کر لیا، کسی سے ہاتھ ملا لیا سلام کرنے کی نیت سے، تفسد صلاتہ، تو اس کی نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی۔ تو یاد رکھیے زبان سے اگر کسی کو سلام کرتا ہے کوئی شخص یا جواب دیتا ہے تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی، کیونکہ یہ کلام ہے اور کلام سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اور ہاتھ سے سلام کرتا ہے تو دو صورتیں ہیں، یا تو اشارہ کر دے گا ہاتھ سے، یا کیا کرے گا؟ باقاعدہ ہاتھ ملائے گا، باقاعدہ ہاتھ ملائے تو اس صورت میں بھی نماز فاسد ہو جائے گی. ہاں اشارہ کر دیا تو یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولا بیدہ، اور اپنے ہاتھ سے بھی سلام کا جواب نہ دے لیا. انہو سلام معنن، اسی کیونکہ یہ بھی سلام ہے معنی کے اعتبار سے. حتی لو صافح بنیت التسلیم، یہاں تک کہ اگر مصافحہ کیا سلام کرنے کی نیت سے، تفسد صلاتہ، تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. ولا یتربع الا من عذر، اور تربع بھی نہ کرے مگر کسی عذر کی وجہ سے. تربع بھی نہ کرے، تربع کہتے ہیں چونکڑی مار کر بیٹھنا، چار زانوں بیٹھنا نماز میں بھائی، چار زانوں، یہ آلتی پالتی مار کر بیٹھنا بھائی، کئی الفاظ استعمال ہوتے ہیں بھائی. سمجھ گئے بھائی تربع کسے کہتے ہیں؟ چونکڑی مار. ولا یتربع، چونکڑی مار کر بھی نہ بیٹھے نماز میں، الا من عذر، مگر کسی عذر کی وجہ سے. لان فیہ ترک سنت القعود، اس لیے کیونکہ اس کے اندر بیٹھنے کی سنت کا چھوڑنا ہے. بیٹھنے کی سنت تو کیا ہے؟ کس طرح بیٹھنا چاہیے؟ جیسے تشہد کی حالت میں انسان بیٹھتا ہے ویسے بیٹھنا چاہیے، تو اس میں سنت چھوٹ جائے گی، اس لیے مکروہ. ولا یعقص شعرہ، اور اپنے بالوں کا جوڑا بھی نہ بنائے، اپنے بالوں کا جوڑا بھی نہ بنائے. یہ معنی نہیں کہ نماز میں لگا ہوا ہے اور جوڑا بنا رہا ہے، اس صورت میں تو نماز ہی فاسد ہو جائے گی. ہاں جوڑا بنا کر پہلے سے بنایا ہوا ہے اور اسی حالت میں نماز پڑھ رہا ہے، یاد رکھیے یہ مکروہ ہے. جوڑا کسے کہتے ہیں بھائی؟ وہ عورتیں اپنے بال اکٹھے کر کے سر کے اوپر چوٹی پر گیند بنا کر اس کو باندھ دیتی ہیں بھائی، وہ کیا ہے؟ وہ جوڑا، وہ ہے عقاص بھائی، اس کو عقاص کہتے ہیں. تو اس سے منع کیا گیا ہے. سمجھ میں آیا بھائی کہ عقاص بال بنائے ہوں، جوڑا بنایا ہو اور پھر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے، یہ نماز مکروہ ہے. اور اگر نماز کے اندر جوڑا بنا رہا ہے پھر تو عمل کثیر لازم آئے گا، تو نماز ہی فاسد ہو جائے گی. یہ مانا ولا یعقص شعرہ، اور بالوں کا جوڑا بھی نہ بنائے. وہو ان یجمع شعرہ علی ہامتہ، اور وہ یہ کہ جمع کرے نماز پڑھنے والا اپنے بالوں کو علی ہامتہ. ہامہ کہتے ہیں ہامتن، میم مشدد نہیں ہے بھائی، ہامتن، میم کو تخفیف کے ساتھ پڑھنا ہے. ہامتن کہتے ہیں سر کا اوپر والا حصہ، یعنی چوٹی، سر کی چوٹی. انہوں نے کیا لکھا ہے؟ پیشان، سر پیشان نہیں بھائی، پیشانی کا سر اگلا حصہ وہ نہیں، سر کی چوٹی جو درمیان میں سب سے اوپر حصہ ہے سر کا، کہ وہ یہ کہ جمع کرے وہ اپنے بالوں کو اپنی چوٹی پر. وَيَشُدَّهُ بِخَيْطٍ أَوْ بِسَمْخٍ، اور ان کو باندھ دے بِخَيْطٍ دھاگے سے، اور بِسَمْغٍ، سمغ کہتے ہیں گوند کو بھائی، لِيَتَلَبَّدَ، تاکہ وہ چپک جائیں، جم جائیں. تو یعقص، عقص یعقصن، اس کا تعریف کر دی انہوں نے، بتلایا کسے کہتے ہیں کہ سر کے بالوں کو چوٹی پر جمع کیا جائے اور ان کو دھاگے یا گوند کے ساتھ، دھاگے کے ساتھ باندھ دیا جائے یا گوند سے چپکا دیا جائے تاکہ وہ جم جائیں. تو تلبد کا معنی چپک جانا، جم جانا. او بسمغین، یا گوند کے ساتھ، لیتلبد، تاکہ وہ چپک جائیں. فقد روی انه علیہ السلام نہا ان یصلی الرجل وهو معقوص، تحقیق روایت کیا گیا کہ حضور علیہ السلام نے منع فرمایا اس بات سے کہ کوئی شخص نماز پڑھے وهو معقوص، اور اس کے بال کیا ہوں؟ معقوص ہوں، یعنی جوڑا بنا ہوا ہو. ولا یکف ثوبه، کف یکف کے معنی روکنے کے، یہاں مراد سمیٹنا. ولا یقف ثوبہ، اور اپنے کپڑوں کو نہ سمیٹے. نماز کوئی پڑھ رہا ہے اور کبھی کپڑوں کو ایک طرف سے سمیٹتا ہے، کبھی دوسری طرف سے سمیٹ رہا ہے، کبھی ان کو سیدھا کر رہا ہے کہ کہیں استری نہ خراب ہو جائے، کہیں کوئی اور چیز خراب نہ، تو یہ اس سے منع کیا گیا ہے. لأنه نوع تجبر، اسی کیونکہ یہ بھی ایک قسم کا تکبر ہے بھائی، کیا ہے؟ تکبر ہے. ولا یسدل ثوبہ، اور کپڑے کا صدل بھی نہ کرے. صدل، صدل اس کو کہتے ہیں، آگے صاحب ہدایہ بھی بتلائیں گے، صدل اس کو کہتے ہیں کہ سر پر کوئی انسان رومال ڈال لیتا ہے، اب رومال کا ایک کنارہ وہ ایک طرف سینے پر لٹکا ہوا ہے اور دوسرا کنارہ دوسری طرف سینے پر لٹکا ہوا ہے، یہ ہے صدل. دیکھو دونوں کناروں کو نیچے چھوڑ دینا، لٹکا دینا، یہ کیا ہے؟ صدل. لہذا اس سے اجتناب کرنا چاہیے. تو دونوں کنارے نیچے کو نہیں لٹکے ہونے چاہیے، ایک کنارہ نیچے ہو تو دوسرے کو کیا کرنا چاہیے؟ دوسرے کندھے پر لپیٹ کر ڈال لے. بھائی طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح بھائی بعض اوقات انسان کندھے پر چادر ڈالتا ہے، اور اس چادر کو ہونا کس طرح چاہیے؟ ایک طرف سامنے کی طرف سے لا کر کندھے پر ڈال لے، اس کو لپیٹ لے. چادر کا یہ طریقہ ہے. لیکن وہ کیا کرتا ہے؟ کندھے پر ڈالی اور دونوں طرف کو جو کنارے ہیں وہ نیچے کی طرف لٹک رہے ہیں. بھائی نیچے کی طرف، ہاں، تو کندھے پر ایک جانب کو لپیٹ کر نہیں ڈالتا، سیدھا ان کو چھوڑ دیتا ہے. یہ ہے صدل. بھائی صدل، اور یہ اس لیے منع کیا گیا صدل سے، چاہے کپڑا وہ سر پہ ڈالا ہے چاہے کپڑا کندھے پر ڈالا ہے، اس سے منع کیا گیا کیونکہ یہ متکبرین کی علامت ہے. حتیٰ کہ آج کل بھی آپ دیکھ لیں کہ متکبرین کو آپ دیکھیں گے، جو بڑے مالدار وغیرہ بات کو آپ بھی مشاہدہ کر لیں گے، انہوں نے جب چادر اپنے اوپر ڈالی ہوتی ہے اسی طریقے سے چادر ڈالتے ہیں کہ اس کے دونوں کنارے نیچے کو لٹک رہے ہوتے ہیں، وہ لپیٹ کر کندھے پر نہیں ڈالتے. بھائی تو اس سے منع کیا گیا. وَلَا يَسْدُلُ ثَوْبَهُ، اور کپڑے کا صدل نہ کرے. لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ نَهَا عَنِ الصَّدْلِ، اور کیونکہ حضور علیہ السلام نے صدل سے منع فرمایا ہے. وَهُوَ، اور وہ یہ ہے کہ أَن يَجْعَلَ ثَوْبَهُ عَلَى رَأْسِهِ وَكَتِفَيْهِ، اور وہ یہ کہ کپڑے کو ڈال دے اپنے سر پر اور کندھوں پر. ثُمَّ يُرْسِلَ أَطْرَافَهُ مِن جَوَانِبِهِ، پھر چھوڑ دے اس کے کناروں کو اپنے اطراف میں، اس کے کناروں کو اپنے اطراف میں چھوڑ دیتا ہے. حالانکہ طریقہ کیا تھا؟ کیا کرنا چاہیے تھا؟ ایک کنارے کو کندھے کی طرف لپیٹ دینا چاہیے تھا. اچھی طرح صدل سمجھ میں آ گیا. وَلَا يَأْكُلُ وَلَا يَشْرَبُ، اور نماز میں نہ کھائے اور نہ پیئے. لِأَنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَعْمَالِ الصَّلَاةِ، کیونکہ یہ نماز کے اعمال میں سے نہیں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ محشی حضرات لکھتے ہیں کہ یہ مکروہات بیان ہو رہے ہیں، اور یہ اکل و شرب سے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے. لہذا یہ مسئلہ صاحب ہدایہ کو پچھلے فصل وغیرہ میں ذکر کرنا چاہیے تھا، یہاں ذکر نہیں کرنا چاہیے. رحمک اللہ. تو کہتے ہیں فَإِنْ أَكَلَ أَوْ شَرِبَ عَامِدًا أَوْ نَاسِيًا فَسَدَتْ صَلَاتُهُ، اور اگر اس نے کھایا او یا پیا عامدًا جان بوجھ کر، او ناسیاً یا بھول کر، فَسَدَتْ صَلَاتُهُ، تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. لِأَنَّهُ عَمَلٌ كَثِيرٌ، کیونکہ یہ عمل کثیر ہے. وَحَالَةُ الصَّلَاةِ مُذَكِّرَةٌ، یہ اشکال کا جواب دے رہے ہیں. اشکال یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کہا بھولے سے بھی اگر نماز میں کوئی کھا پی لے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے. حالانکہ روزے کے اندر تو کوئی بھولے سے کھا پی لے تو وہ روزہ فاسد نہیں ہوتا. تو اس کا جواب دیتے ہیں کہ بھائی روزے کی حالت میں کوئی چیز یاد دلانے والی نہیں، کیونکہ روزے میں تو کوئی عمل نہیں، صرف کھانے پینے وغیرہ سے اپنے آپ کو روکنے کا نام روزہ ہے، اس میں تو کوئی عمل نہیں. لیکن نماز میں تو انسان کو اعمال کرنے پڑتے ہیں. کھڑا ہوا ہے، ہاتھ باندھے ہوئے، قراءت کر رہا ہے، رکوع کر رہا ہے، سجدہ کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں اس کو یاد کروانے والی ہیں کہ وہ کس حالت میں، حالت نماز میں ہے. تو چونکہ یہاں ایسی چیز موجود ہے جو انسان کو اس بات کی طرف متوجہ رکھتی ہے، اور اس لیے اس حالت میں بھولے سے بھی اگر کوئی کھا لے گا تو اس کی نماز فاسد. جبکہ روزے میں کوئی چیز یاد کروانے والی چونکہ نہیں ہے، اس لیے وہاں پر اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دی. تو کہتے ہیں وَحَالَةُ الصَّلَاةِ مُذَكِّرَةٌ، اور نماز کی جو حالت ہے وہ یاد کروانے والی ہے کہ وہ حالت نماز میں ہے. تو یہاں آ گیا کہ یہ عمل کثیر ہے، یہ کھانا اور پینا، اور اس کی وجہ سے نماز فاسد ہو جائے گی. تو تفصیل یاد رکھیے، عمل قلیل کسے کہیں گے اور عمل کثیر کسے کہیں گے. عمل کثیر یہ ہے کہ کوئی عمل دونوں ہاتھوں سے کیا جائے اس طرح کہ دور سے دیکھنے والا یہ سمجھے کہ یہ شخص نماز نہیں پڑھ رہا. یہ شخص دونوں ہاتھوں سے کوئی عمل کر رہا ہے، نماز پڑھنے والا، دور سے دیکھنے والا یہ سمجھتا ہے شاید یہ نماز نہیں پڑھ رہا، ویسے یہ کسی اور کام میں لگا ہوا ہے. تو یہ ہے عمل کثیر اور یہ مفسد صلاۃ ہے. نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی، فاسد ہو جائے گی. اور اسی طرح بھئی نماز میں خشوع و خضوع جتنا زیادہ ہو اتنا ہی پسندیدہ ہے، اور نماز کے اپنے اعمال کے علاوہ اور کوئی حرکت انسان نہ کرے، بھئی ہر حرکت سے اجتناب کرے. اور اگر کوئی شخص مثلا بدن پر کھجلی کرتا ہے یا ہاتھ کے ذریعے کوئی عمل سر انجام دیتا ہے اور 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار تک اس کا ہاتھ مشغول رہا، واپس آیا ہی نہیں، تو یاد رکھیے یہ بھی عمل کثیر ہو گیا اور اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. یا کوئی عمل کرتا ہے، ایک ہاتھ سے کرتا ہے لیکن 3 مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار کہنے کے اندر اندر اس نے 3 دفعہ حرکت سے ہاتھ کو ہلایا، مثلا خارش کر رہا تھا بدن پر، مثلا گردن پر خارش کر رہا ہے، ایک دفعہ اس نے خارش کر لی، پھر دوبارہ ہاتھ رکھ باندھ دیا، پھر فوراً خارش کی، پھر ہاتھ رکھ لیا، پھر فوراً خارش کی، تو 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے اندر اندر اس نے 3 مرتبہ ایسا کیا، تو یاد رکھیے یہ بھی عمل کثیر ہو گیا اور اس کی نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ تو 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار کے اندر اندر 3 مرتبہ حرکت کرنا، یا کوئی ایک عمل کرنا اور 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار تک وہ طویل رہا، ہاتھ واپس آیا ہی نہیں، تو اس صورت میں بھی نماز فاسد. یا دونوں ہاتھوں سے کوئی عمل کیا اور دور سے دیکھنے والے نے اسی حالت میں اگر کوئی اس کو دیکھ لے تو وہ یوں سمجھے کہ یہ تو شاید نماز پڑھ ہی نہیں رہا، تو اس صورت میں بھی یہ نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. جبکہ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ یہ رائے مبتلا بھی کے سپرد ہے کہ اگر وہ عمل کرنے والا اس کو عمل کثیر سمجھتا ہے تو وہ عمل کثیر ہے، اگر عمل کثیر نہیں سمجھتا تو یہ عمل کثیر نہیں ہے. وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَكُونَ مَقَامُ الْإِمَامِ فِي الْمَسْجِدِ وَسُجُودُهُ فِي الطَّاقِ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ امام کے کھڑے ہونے کی جگہ مسجد میں ہو، وَسُجُودُهُ فِي الطَّاقِ، اور اس کا سجدہ کس میں ہو؟ طاق یعنی محراب میں ہو. وَيُكْرَهُ أَنْ يَقُومَ فِي الطَّاقِ، اور مکروہ ہے یہ کہ وہ کھڑا ہو محراب کے اندر. بھئی یاد رکھیے محراب کے اندر امام کھڑا ہو یہ مکروہ ہے، لہذا کھڑا پیچھے ہی ہو. سجدہ محراب میں ہو رہا ہے اس میں کوئی حرج نہیں. بھئی یہ مکروہ کیوں ہے کہ محراب میں کھڑا ہو؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ يُشْبِهُ صَنِيعَ أَهْلِ الْكِتَابِ، اس لیے کیونکہ یہ اہل کتاب جو ہیں یعنی یہودی اور عیسائی جو ہیں ان کے عمل کے مشابہ ہے، من حیث تخصیص الامام بالمکانی، اس حیثیت سے کہ وہ امام کی تخصیص کرتے ہیں جگہ کے ساتھ، یعنی اس کے لیے الگ جگہ ہوتی ہے. ان کے ہاں کیا ہوتا ہے؟ امام کے لیے الگ جگہ ہوتی ہے، تو اور ہمیں تو ان کے ساتھ مشابہت سے منع کیا گیا، لہذا امام کے لیے الگ جگہ نہیں. باقی لوگ جیسے مسجد کے اندر ہیں جس حصے میں امام کو بھی اسی حصے میں ہونا چاہیے، ہاں سجدہ اگر اس میں ہو تو کوئی حرج نہیں. بخلاف ما اذا کان سجودہ فی الطاق، بخلاف اس صورت کے جبکہ امام کا سجدہ جو ہے وہ محراب میں ہو، اس صورت میں ان کے ساتھ مشابہت نہیں ہے. وَيُكْرَهُ أَنْ يَكُونَ الْإِمَامُ وَحْدَهُ عَلَى الدُّكَانِ لِمَا قُلْنَا، اور مکروہ ہے کہ امام اکیلا جو ہے علی الدکان چبوترے پر ہو، یعنی اونچی جگہ پر ہو. امام اکیلا کیا ہو؟ امام کے لیے جو جگہ ہے وہ اونچی ہے، باقی سب کے لیے جگہ نیچی ہے. تو یہ بھی دیکھیے اہل کتاب کے ساتھ مشابہت آ گئی، وہ بھی کیا کرتے ہیں؟ اپنے امام کے لیے الگ اور مخصوص جگہ ہوتی ہے باقی سب سے الگ، تو یہاں بھی ان کے ساتھ مشابہت ہے. تو کہتے ہیں یہ بھی مکروہ ہے کہ امام اکیلا چبوترے پر ہو لما قلنا، اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کر دی کہ اس میں اہل کتاب کے ساتھ مشابہت ہے. وَقَذَا عَلَى الْقَلْبِ، اور اسی طرح اس کے قلب میں بھی ہوگا، اس کے عکس میں بھی ہوگا، اس کا عکس کر لیا جائے یعنی اس کو الٹ دیا جائے. کس طرح؟ لوگ اوپر ہیں اور امام کہاں ہے؟ نیچے ہے، اس کی جگہ نیچے ہے. تو اس صورت میں بھی مکروہ ہے فی ظاہر روایتی، کس میں؟ ظاہر روایت میں. لِأَنَّهُ ازْدِرَاءٌ بِالْإِمَامِ، ازدراء کہتے ہیں تحقیر، بھائی کسی کی تحقیر کرنا، اس لیے کیونکہ اس میں امام کی تحقیر ہے. بھائی امام کی تو عزت کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور لہذا اس کا اگر وہ نیچے کھڑا ہو تو یہ مکروہ ہے. بھائی وَلَا بَاسًا يُصَلِّيَ إِلَى ظَهْرِ رَجُلٍ قَاعِدٍ يَتَحَدَّثُ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ نماز پڑھنے والا نماز پڑھے إِلَى ظَهْرِ رَجُلٍ قَاعِدٍ، کسی ایسے بیٹھے ہوئے شخص کی پشت کی طرف، یتحدث، جو باتیں کر رہا ہے. بھائی نماز پڑھنے والا، اس کے سامنے اگر کوئی شخص ہے اور اس شخص کی پشت ہے اس کی طرف، اور وہ بیٹھا ہوا ہے اور چاہے کسی کے ساتھ گفتگو بھی کر رہا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں. تو اس صورت میں وہ اس کے لیے سترہ بن جائے گا، سترہ. پھر اس کے آگے سے کوئی گزرنا چاہے تو گزر سکتا ہے. یہ مانا وَلَا بَاسَ بِأَن يُصَلِّيَ إِلَى ظَهْرِ رَجُلٍ قَاعِدٍ، اور کوئی حرج نہیں کہ نماز پڑھے کسی ایسے بیٹھے ہوئے شخص کی کمر کی طرف، يَتَحَدَّثُ، جو باتیں کر رہا ہے. لِأَنَّ ابْنَ عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُمَا رُبَّمَا كَانَ يَسْتَتِرُ بِنَافِعٍ فِي بَعْضِ أَسْفَارِهِ، اس لیے کیونکہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اکثر اوقات جو ہیں وہ سترہ بنا لیتے تھے نافع کو. کس کو؟ نافع، یہ ان کے غلام تھے. بھائی نافع کو سترہ بنا لیتے تھے فی بعض اسفارہ، اپنے بعض سفروں کے اندر. سمجھ میں آیا؟ بھائی نماز کوئی پڑھ رہا ہے اور انہوں نے کہا کہ کسی شخص کی پشت کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا بھی جائز ہے، اس حال میں کہ وہ باتیں کر رہا ہو. یہ باتیں کرنے کی ویسے قید لگائی، یہ نہیں کہ ضروری ہے کہ وہ باتیں کر رہا ہو پھر جائز ہے اس کی طرف کمر کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا. ویسے نہیں، ہاں باتیں بھی ویسے تو نمازی کے پاس باتیں کرنا درست نہیں ہے بھائی، کیونکہ اس سے اس کی نماز میں خلل آئے گا. لیکن اگر آہستہ کر رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے بھائی، اور اس شخص کی کمر کی طرف، پشت کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا صحیح ہے، وہ سترہ بن جائے گا. ہاں اس جو سامنے بیٹھا ہے اس کا رخ اس نماز پڑھنے والے کی طرف نہیں ہونا چاہیے. اس صورت میں تو نماز اس کے چہرے کی طرف ہو جائے گی. کس کی طرف ہو جائے گی؟ چہرے کی طرف ہو جائے گی. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک آدمی اسی طرح نماز پڑھ رہا ہے اور دوسرا اس کے سامنے بیٹھا ہے، اس کا رخ اسی کی طرف ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو بڑی جلالی طبیعت تھی، آپ ہر وقت کوڑا اپنے ساتھ رکھتے تھے بھائی، سمجھ؟ تو ان دونوں کو کوڑے لگائے بھائی، اور کہ نمازی سے کہا کیا تو سورج کی طرف رخ کیا ہوا اس کی عبادت کر رہا ہے، اور دوسرے کو بھی کہا کہ کیسے اس کے سامنے. اور یہ تو رخ نہیں ہونا چاہیے، سمجھ میں؟ اور یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہی سنت ہے. یہ جو عرب کو آپ دیکھتے ہیں سر پر رومال کے اوپر یہ جو کالی چیز رکھتے ہیں گول سی، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی، وہ کوڑا سر پر باندھ کر رکھتے تھے ہر وقت. بھائی تو جہاں کسی کا علاج کرنے کی ضرورت پیش آتی، امیر المومنین تھے بھائی، عدل و انصاف کا دور دورہ تھا بھائی. یہ نہیں کہ کسی نے کچھ غلطی کی بس جیل میں ڈال دیا، اب ساری عمر جیل میں پڑا رہے. آج کل تو ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی. ہاں وہ بقدر ضرورت، جہاں ضرورت ہوتی تھی وہاں وہیں کوڑا نکال لیا، ایک آدھی دوسرے کو لگا دی، اس کی اصلاح بھی ہو گئی اور دوسروں کو بھی عبرت ہو گئی. اور جہاں اس کی بھی ضرورت نہیں تو صرف ڈانٹ ہی دیتے تھے صرف. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ جی تو یہاں ان کو کوڑے لگائے کہ بھائی بڑی غلطی کی ہے، نمازی کے سامنے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا ہے، یہ تو گویا اسی کی عبادت کر رہا ہو بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اس لیے تو یہ ان کی سنت ہے بھائی. ولا باس بأن يصلي وبين يديه مصحف معلق أو سيف معلق، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ نماز پڑھے اور اس کے سامنے جو ہے مصحف معلق قرآن لٹکایا گیا ہو اور سیف معلق یا تلوار لٹکائی ہوئی ہو. لِأَنَّهُمَا لَا يَعْبُدَانِ، اس لیے کیونکہ ان دونوں کی عبادت نہیں کی جاتی. تو یہاں کوئی غلط شبہ بھی ذہن میں نہیں آئے گا، تو کوئی حرج نہیں، اس طرح پڑھ سکتے ہیں. وَبِعْتِبَارِهِ تَثْبُتُ الْكَرَاهَةُ، اور اسی اعتبار سے کراہت ثابت ہوتی ہے. یعنی اگر کوئی ایسی چیز ہے سامنے جس کی عبادت کرتے ہیں بعض لوگ، تو اس کا آگے ہونا اس صورت میں کراہت آئے گی. وَلَا بَاسَ بِأَن يُصَلِّ عَلَى بِسَاطٍ فِيهِ تَصَاوِيرُ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ نماز پڑھے ایسے بچھونے پر. بساط بچھونا، فِيهِ تَصَاوِيرُ یہ جملہ اسمیہ ہے، فیہی خبر مقدم اور تصاویر کیا ہے، مبتدا مؤخر. تو نکرہ کے بعد بساط ہے، نکرہ، نکرہ کے بعد جملہ آیا، جملہ اسمیہ، اور نکرہ کے بعد جملہ ہے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے، صفت. اور موصوف سے پہلے ترجمہ کرتے ہوئے ایسا یا ایسی کا لفظ ہے. اور کوئی حرج نہیں ہے بِأَن يُصَلِّ عَلَى بِسَاطٍ فِيهِ تَصَاوِيرُ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھے ایسے بچھونے پر کہ جس میں تصویریں ہوں. لِأَنَّ فِيهِ اسْتِهَانَةَ بِالصُّوَرِ، اس لیے کیونکہ اس کے اندر تصویروں کی اہانت ہے. کیا ہے بھائی، جس صورت میں تصویر کی تعظیم کا احتمال، تعظیم جہاں بنے گی اس صورت میں نماز مکروہ ہوگی. اور اگر تصویر کے اوپر کھڑا ہو کر نماز پڑھ رہا ہے، بچھونے پر ہے نہیں، مصلے پر، جائے نماز پر کیا بنی ہوئی ہے، مثلا صورت ہے، اس کے اوپر کھڑا ہوا ہے، تو اس میں تصویر کی تعظیم ہے یا اس کی اہانت ہے؟ اہانت ہے، تو لہذا اس وجہ سے مکروہ نہیں، تو اس میں تصویر کی اہانت ہے. وَلَا يَسْجُدُ عَلَى التَّصَاوِيرِ، اور تصاویر پر سجدہ نہ کرے. تصویر پر کھڑے ہو کر نماز تو پڑھے لیکن اس پر سجدہ نہ کرے، یعنی سجدے کی جگہ پر تصویر نہیں ہونی چاہیے. کیوں کہتے ہیں لِأَنَّهُ يُشْبِهُ عِبَادَةَ الصُّورَةِ، اس لیے کیونکہ یہ تصویر کی عبادت کے مشابہ ہے. گویا وہ کیا کر رہا ہے، تصویر کی عبادت، تو اس صورت میں مکروہ ہوگا. وَأَطْلَقَ الْكَرَاهِيَةَ فِي الْأَصْلِ، اور مطلق رکھا ہے امام محمد رحمہ اللہ نے کراہی، مکروہ ہونے کو، فی الاصل، اصل میں، یعنی مبسوط کے اندر. اصل لفظ جہاں آئے بھائی کیا مراد ہوتی ہے، اسے مبسوط. اور اس کو مطلق، اس مکروہ ہونے کو مطلق لکھا ہے، مطلق رکھا ہے اصل میں، یعنی وہاں امام محمد رحمہ اللہ نے مطلق لکھا ہے. یہ کیا، ہم نے تو مسئلہ ذکر کر دیا، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں متن میں کہ جس جا نماز پر تصاویر ہو اس پر بھی نماز جائز ہے، ہو جائے گی، اگر وہ تصویر کے اوپر کھڑا ہے، یعنی ایسی صورت ہے جس میں تصویر کی اہانت ہے، لیکن اس پر سجدہ نہ کرے. اگر تصویر پر سجدہ کرے گا تو نماز کیا ہو جائے گی، مکروہ. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ نے مبسوط کے اندر مطلقاً اس کو مکروہ قرار دیا ہے کہ جائے نماز پر تصویریں ہو، جائے نماز پر تصویر کے ہونے کو انہوں نے کیا قرار دیا ہے، مکروہ قرار دیا ہے. یہ معنی ہے وَأَطْلَقَ الْكَرَاهِيَةَ فِي الْأَصْلِ، اور امام محمد رحمہ اللہ نے مطلق رکھا ہے مکروہ ہونے کو اصل میں. بھئی کیوں، وجہ کیا، کہتے ہیں لِأَنَّ الْمُصَلَّى مُعَظَّمٌ، اس لیے کیونکہ جا نماز جو ہے وہ تعظیم والی چیز ہے، وہ معظم چیز ہے، لہذا اس پر تصویر نہیں ہونی چاہیے. اگر اس پر تصویر ہے تو اس کا مطلب ہے آپ تصویر کی کیا کر رہے ہیں، تصویر. کیونکہ جا نماز معظم چیز ہے تو جو اس کو بنا ہوگا وہ بھی کیا ہو جائے گا، معظم ہوا گویا. وَيُكْرَهُ أَن يَكُونَ فَوْقَ رَأْسِهِ فِي السَّقْفِ أَوْ بَيْنَ يَدَيْهِ أَوْ بِحِذَائِهِ تَصَاوِيرُ أَوْ صُورَةٌ مُعَلَّقَةٌ، اور مکروہ ہے کہ اس نماز پڑھنے والے کے سر کے اوپر، فِي السَّقْفِ چھت میں، او بین یدیہ یا اس کے سامنے، او بحذائہ یا اس کے برابر میں، یعنی دائیں یا بائیں اس کے برابر میں تصویریں ہوں، او صورت معلقۃ یا کوئی تصویر لٹکی ہوئی ہو. سمجھ میں آیا بھائی، نماز پڑھنے والے کے سامنے ہو یا اس کے سامنے چھت سے لٹکی ہوئی ہو، یا اس کے دائیں بائیں ہو اس کے برابر میں تو یہ مکروہ ہے. لحدیث جبریل علیہ السلام اِنَّا لَا نَدْخُلُ بَيْتًا فِيهِ قَلْبٌ اَوْ صُورَةٌ، وہ فرماتے ہیں کہ ہم فرشتے جو ہیں ہم داخل نہیں ہوتے ایسے گھر میں جس میں کتا ہو او صورتن یا تصویر ہو، تو اس وجہ سے یہ مکروہ ہے. وَلَوْ كَانَتِ الصُّورَةُ صَغِيرَةً بِحَيْثُ لَا تَبْدُو لِلنَّاظِرِ لَا يُكْرَهُ لِأَنَّ الصِّغَارَ جِدًّا لَا تُعْبَدُ، اور اگر تصویر اتنی چھوٹی ہے، وَلَوْ كَانَتِ الصُّورَةُ صَغِيرَةً، اور اگر تصویر چھوٹی ہے بِحَيْثُ لَا تَبْدُو لِلنَّاظِرِ، اس طور پر کہ وہ دکھائی ہی نہیں دیتی دیکھنے والے کو، جو ذرا سے فاصلے پہ کھڑا ہو اس کو دکھائی ہی نہیں دیتی، تو پھر لا یکرہ، پھر مکروہ نہیں ہے. لأن الصغار جدا لا تعبدو، اس لیے کیونکہ بہت چھوٹی تصویریں جو ہیں ان کی عبادت نہیں کی جاتی. اور کراہت یہاں کس لیے آ رہی تھی؟ عبادت کے شبہ پڑتا تھا. وَإِذَا كَانَتْ تِمْثَالُ مَقْطُوعَ الرَّأْسِ أَيْ مَمْحُوَ الرَّأْسِ فَلَيْسَ بِتِمْثَالِ، تمثال بھائی وہ صورت جو کسی جاندار کی ہو اس کو کہتے ہیں تمثال. بھائی تصویر ہے لیکن کسی جاندار کی ہے تو اس کو تمثال کہتے ہیں. تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَتْ تِمْثَالُ مَقْطُوعَ الرَّأْسِ، اور اگر تصویر جو ہے مَقْطُوعَ الرَّأْسِ سر کٹی ہوئی ہو، یعنی اس کے سر کو کاٹا گیا ہو. کیا معنی سر کٹا ہوا ہو؟ اَيْ مَمْحُوَ الرَّأْسِ، یعنی اس کا سر مٹایا ہوا ہو. تصویر تھی جاندار کی لیکن کیا کر دیا گیا ہے؟ اس کے سر کو مٹا دیا گیا ہے. فَلَيْسَ بِتِمْثَالٍ، تو پھر یہ جاندار کی تصویر ہی نہیں، پھر جاندار کی تصویر ہی نہیں. لِأَنَّهُ لَا تُعْبَدُ بِدُونِ الرَّأْسِ، اس لیے کیونکہ بغیر سر کے اس کی عبادت نہیں کی جاتی، تو اس میں تعظیم کا شبہ پھر نہیں پڑتا. وَصَارَ كَمَا إِذَا صَلَّى إِلَى شَمْعٍ أَوْ سِرَاجٍ عَلَى مَا قَالُوا، اور یہ اسی طرح ہو گیا جیسے وہ نماز پڑھ رہا ہو کسی شمع کی طرف یا کسی چراغ کی طرف منہ کر کے، عَلَى مَا قَالُوا، بنا بر اس کے جو فقہا نے فرمایا ہے، جو فقہا نے فرمایا ہے. جی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس کے ذریعے اختلاف کی طرف اشارہ کر دیا، کیونکہ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ اگر نماز پڑھتے ہوئے سامنے شمع ہو یعنی موم بتی وغیرہ، اور چراغ یا کیا ہو، چراغ ہو، تو نماز ہی نہیں ہوگی. لیکن دیگر فقہا فرماتے ہیں نہیں بھائی، موم بتی اور چراغ کی عبادت نہیں کی جاتی، لہذا وہ سامنے بھی ہو تو کوئی حرج نہیں. ہاں اگر آگ ہے شعلے والی آگ ہو وہ سامنے نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس کی لوگ کیا کرتے ہیں؟ عبادت کرتے ہیں. وَلَوْ كَانَتِ الصُّورَةُ عَلَى وِسَادَةٍ مُلْقَاتٍ أَوْ عَلَى بِسَاطٍ مَفْرُوشٍ لَا يُكْرَهُ، اور اگر تصویر عَلَى وِسَادَةٍ، وِسَادَةٌ کہتے ہیں تکیے کو ملقات ڈالا گیا یعنی جو نیچے پڑا ہوا ہے، اور اگر تصویر جو ہے نیچے پڑے ہوئے تکیے پر تھی، او علی بساط مفروشن، یا ایسے بچھونے پر مفروشن جس کو بچھایا گیا ہے، لا یکرہ، پھر مکروہ نہیں ہے. لِأَنَّهَا تُدَاسُ وَتُؤْطَعُ، تُدَاسُ اور تُؤْطَعُ کا ایک معنی ہے پاؤں کے ساتھ کسی چیز کو روندنا، کچلنا، یعنی کسی چیز کے اوپر پاؤں رکھنا. لِأَنَّهَا تُدَاسُ وَتُؤْطَعُ، اس لیے کہ ان کو پاؤں سے روندا جاتا ہے. جب بھائی نیچے پڑا ہوا ایک تکیہ، اس پر تصویر بنی ہوئی ہے یا بچھونے پر بنی ہوئی ہے، تو ان کو پاؤں رکھتے ہیں لوگ، ان کو روندا جاتا ہے، تو اس میں تعظیم والا معنی نہیں ہے. بخلاف ما اذا كانت الوسادۃ منصوبۃ، بخلاف اس کی کہ اگر تکیہ جو ہے اگر وہ کھڑا کیا ہوا ہو، اوکانت علی الستر، یا وہ تصویر کس پر تھی؟ پردے پر ہے، تو اس صورت میں مکروہ ہے. لِأَنَّهُ تَعْظِيمٌ لَهَا، اسی کیونکہ اس میں ان کی تعظیم ہے، ان تصویروں کی. تو اوکانت علی الستر، تصاویر کی طرف ضمیر راجع کریں، اور اگر تصویریں علی الستر پردے پر ہیں تو پھر یہ مکروہ ہے. لِأَنَّهُ تَعْظِيمٌ لَهَا، کیونکہ یہ ان کی تعظیم. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر تصویر ہے نیچے جو بچھونا ہے اس پر اور اس پر چل پھر رہے ہیں لوگ، آ جا رہے ہیں، یا تکیہ ہے نیچے پڑا ہوا اس پر تصویر ہے اور اس پر بھی گزرتے والے کیا کر دیتے ہیں تو پاؤں وغیرہ بھی اس پر آتے ہیں، تو پھر کوئی کراہت نہیں ہے. لیکن اگر تکیہ کھڑا کیا ہوا ہے یا وہ جو تصویریں ہیں کس پر ہیں، پردے پر ہیں، زمین پر نہیں ہے، تو پھر مکروہ ہے کیونکہ اس میں ان کی تعظیم ہے. وَأَشَدُّهَا كَرَاهَةً أَن تَكُونَ أَمَامَ الْمُصَلِّ ثُمَّ مِنْ فَوْقِ رَأْسِهِ ثُمَّ عَلَى يَمِينِهِ ثُمَّ عَلَى شِمَالِهِ ثُمَّ خَلْفَهُ. اور سب سے زیادہ کراہت یہ ہے کہ وہ تصویریں جو ہیں امام المصلی نماز پڑھنے والے کے سامنے ہو. ثم من فوق رأسه پھر وہ جو اس کے سر کے اوپر ہو، اس کا درجہ دوسرے نمبر پر ہے. ثم على يمينه پھر اس سے نچلا درجہ کس کا ہے، جو تصویر دائیں طرف ہو. ثم على شماله پھر وہ جو اس کے بائیں ہاتھ پر ہو. ثم خلفہ پھر جو اس کے پیچھے ہو. تو معلوم ہوا کہ تصویر ہو تو نماز میں کراہت آئے گی، لیکن کراہت کے درجے مختلف. اگر تصویر سامنے ہے تو یہ سب سے زیادہ کراہت اس کے اندر ہے. اگر سر کے اوپر ہے لٹکی ہوئی ہے تو اس کا درجہ اس سے کم ہے، یہ دوسرے درجے پر اس میں کراہت ہے. اور اگر دائیں طرف ہے تو اس کا درجہ اس سے کم، اگر بائیں طرف ہے تو اس کا درجہ اس سے کم کراہت کے اندر، اور اگر پیچھے ہے تو اس کا درجہ کراہت میں سب سے کم ہے. وَلَوْ لَبِسَ ثَوْبًا فِيهِ تَصَاوِيرُ يُكْرَهُ اور اگر اس نے پہنا ایسا کپڑا جس میں تصویریں ہیں، يُكْرَهُ تو یہ مکروہ ہے. لِأَنَّهُ يُشْبِهُ حَامِلَ الصَّنَمِ صنم کہتے ہیں بت کو، حامل اٹھانے والا، اس لیے کیونکہ یہ شخص جس کے کپڑوں پر تصویریں ہیں یہ کس کے مشابہ ہو گیا، بت کو اٹھانے والے کی طرف. تصویر اٹھائی ہوئی یا گویا کس کو اٹھایا ہوا ہے، بت ہی کو اٹھایا ہوا ہے. وَالصَّلَاةُ جَائِزَةٌ فِي جَمِيعِ ذَلِكَ اور نماز ان تمام صورتوں میں جائز ہے. صاحب ہدایہ کیا فرما رہے ہیں، نماز جائز یعنی نماز ہو جائے گی، اگرچہ مکروہ ہے لیکن نماز ہو جائے گی. بھئی کیوں ہو جائے گی؟ کہتے ہیں لِسْتِجْمَعِ شَرَائِطِهَا اس وجہ سے کہ یہ نماز اپنی شرطوں کو جمع کرنے والی ہے، یعنی اس میں اس کی ساری شرطیں پائی جا رہی ہیں. بھئی نماز کی باقی ساری شرائط تو پوری ہیں، لہذا نماز تو ہو جائے گی، البتہ ان چیزوں کی وجہ سے، ان تصویروں کی وجہ سے کراہت آ جائے گی. وَتُعَادُ عَلَى وَجْهٍ غَيْرِ مَكْرُوهٍ اور اس کو لوٹایا جائے گا اس نماز کو غیر مکروہ طریقے پر. پڑھنے والے نے پڑھی کس طرح، کراہت کے ساتھ، تو کیا کیا جائے، اس نماز کو لوٹایا جائے گا غیر مکروہ طریقے پر کہ اس کو پھر لوٹائے. بھائی وَهُوَ الْحُكْمُ فِي كُلِّ صَلَاةٍ اُدِّيَتْ مَعَ الْكَرَاهَةِ اور یہی حکم ہے ہر ایسی نماز میں اُدِّيَتْ مَعَ الْكَرَاهَةِ جس کو کراہت کے ساتھ ادا کیا گیا، یعنی جو بھی نماز کراہت کے ساتھ ادا کی جائے یعنی مکروہ تحریمی اس میں پیش ہے، تو پھر اس صورت میں اس نماز کا اعادہ کیا جائے گا، اس کو لوٹانا پڑے گا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جو نماز بھی کراہت تحریمی کے ساتھ ادا کی جائے اس کا لوٹانا واجب ہے. بھائی وَلَا يُكْرَهُ تِمْثَالُ غَيْرِ ذِي الرُّوحِ اور مکروہ نہیں ہے غیر ذی روح کی تصویر. بھائی بے جان چیز کی تصویر مکروہ نہیں، لِأَنَّهُ لَا يُعْبَدُ اس سے کیونکہ اس کی عبادت نہیں کی جاتی. چلیے بس، هذا هو المرام، اللہ علم بحقیقت الکلام.